السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج ہم آپ حضرات کی خدمت میں بات کرنے والے ہیں شادی شدہ عورت کا خواب میں آگ دیکھنا کیسا ہوتا ہے۔ اگر کوئی شادی شدہ عورت خواب میں آگ دیکھے تو اس کی کیا تعبیر ہوتی ہے؟ میں تین وجہ یا تین تعبیریں شادی شدہ لیڈی اور عورت کے خواب میں آگ دیکھنے کی آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ ویڈیو پوری دیکھیے گا، اس ویڈیو کے اخیر میں ہم آپ کو ہم سے اپنے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کر سکتے ہیں اس کا طریقہ بھی بتائیں گے۔ پہلی وجہ شادی شدہ عورت کے خواب میں آگ دیکھنے کی یہ ہوتی ہے کہ اس خاتون کے جس نے خواب میں آگ دیکھی ہے اور وہ شادی شدہ ہے، اس کی ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ اس خاتون کے اور اس کے شوہر کے درمیان تعلقات اچھے نہیں چل رہے ہیں۔ اس ازدواجی زندگی میں تنازعات، ناراضگی ہیں، آپس میں خلش ہیں، اور اسی ناراضگی کو ظاہر کیا گیا ہے خواب میں آگ دکھا کر کے۔ تو اگر خواب دیکھنے والی شادی شدہ خاتون نے آگ جس نے خواب میں دیکھی ہے، اس کے اور اس کے شوہر کے درمیان تعلقات اچھے نہیں چل رہے ہیں، ازدواجی زندگی اچھی نہیں گزر رہی ہے، تو ان کو اچھا بنانے کی جانب دعوت ہے اس خواب میں کہ ان کو اچھا بنائیں اور اپنے تنازعات اور اختلاف کو اور ناراضگی کو ختم کریں۔ پہلی وجہ یہ ہوتی ہے۔ اور دوسری وجہ شادی شدہ خاتون کا خواب میں آگ دیکھنا کیسا ہوتا ہے، اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ خواب خاتون کے لیے اس کے شوہر کے اور اس کے درمیان اختلاف کی عکاسی کر رہا ہوتا ہے، یعنی اختلاف کی جانب، ناراضگی کی جانب اشارہ کر رہا ہوتا ہے، اور اس خواب کے ذریعے یہ دعوت دی جا رہی ہے خاتون کو کہ وہ آپس میں بات چیت کر کے شوہر اور بیوی کے درمیان، وائف اور ہسبینڈ کے درمیان جو ناراضگی چل رہی ہے، اور ناراضگی کو ختم کرے اور بات چیت کے ذریعے مسئلے کا حل نکالے۔ یہ بھی ایک تعبیر ہو سکتی ہے۔ تیسری وجہ علامہ ابن سیرین علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ شادی شدہ عورت کا آگ دیکھنا یہ اس بات کی علامت ہو سکتی ہے کہ دونوں کے درمیان ناراضگی ہو، لیکن یہ ناراضگی جلدی ختم ہو جائے گی اگر بیوی اس ناراضگی کو ختم کرنے کی کوشش کرے گی۔ تو یہ تین وجہ ہوتی ہیں ایک شادی شدہ خاتون کے خواب میں آگ دیکھنے کی۔ اگر آپ نے اس طریقے کا خواب دیکھا ہے اور آپ کے ساتھ زندگی میں اس طریقے کے مسائل چل رہے ہیں، شوہر بیوی کے درمیان تعلقات، ازدواجی رشتہ اچھا نہیں ہے، تو اس کو اچھا بنانے کی فکر کیجئے اور آپس میں بات چیت کے ذریعے، پیار و محبت کے ذریعے مسائل کو حل کرنے کی عادت ڈالیے۔ دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں شادی شدہ خواتین کے خواب میں آگ دیکھنے کی یہ تین وجہ بیان کی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ہماری یہ ویڈیو آپ ہمارے چینل IIM TV پر دیکھ رہے ہوں گے۔ چینل کے سرچ بار میں جائیں اور اس سرچ بار میں لکھیں مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں۔ جب آپ یہ ٹائپ کریں گے تو آپ کے سامنے ایک ویڈیو شو ہوگا، آپ اس کو دیکھ لیجئے۔ اس میں پورا پروسیس ہم نے اپنے ہم سے اب خواب کی تعبیر کیسے معلوم کر سکتے ہیں اس کا بیان کیا ہے، اس کو فالو کیجئے۔ اصل میں خواب کی تعبیر بتانے کے لیے خواب دیکھنے والے کے بارے میں چند بیسک باتوں کا معلوم ہونا ضروری ہے،
اس کے بغیر خواب کی صحیح تعبیر نہیں بتائی جا سکتی، تو آپ اس کو فالو کیجئے، انشاءاللہ امانت داری کے ساتھ ہم آپ کے خواب کی تعبیر بیان کریں گے۔ کلپ دوستوں سے شیئر کیجئے، دعاؤں کی درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔